13 اور 14 اگست سن 47 عیسوی کی درمیانی رات 12 بجے طلوع صبح آزادی پاکستان حاصل کرنے کے لیے ہم نے بہت قربانی اور قربانی کرنا ہوگی۔ زمین کی سرحدیں بنی، نقشے میں پاک سرزمین کی لکیریں ابھری تو پانیوں کا قرض چکانے والی پاکستان نیوی اس دھرتی کے ساحلوں اور سمندروں کی حفاظت میں مصروف عمل ہو گئی۔ 9 مولود پاکستان کے اوائل کے برسوں میں جہاں بحری اثاثوں کی گنتی شروع ہوتے ہی ختم ہو جاتی تھی، وہیں پیشاوری اور فرض شناسی کے اعلیٰ معیار اور اقدار بحریہ کے ہر جوان کی پہچان بن چکے تھے۔ سطح آب، فضا اور ساحلوں کے ساتھ ساتھ زیر آب نگرانی کے امور سر انجام دینے کے لیے سب مرین فورس کے آغاز سے جڑی جوش و ولولے کی تاریخ کی کونپلیں بھی وہیں سے پھوٹیں۔ زیر آب جہد کی تاریخ کا پہلا باب سب مرین غازی تھی۔ ابھی سب مرین سروس آغاز ہی میں تھی کہ 65 کا ستمبر آن پہنچا، جو دشمن کے لیے ستمگر ثابت ہوا۔ نیم تاریخ آپریشن روم سے سب مرینرز نے نہ صرف ارض پاک کا دفاع کیا بلکہ اپنی دھاک بھی دشمن پر ایسی جمائی کہ وہ دوارکا پہ ہونے والے حملے کے باوجود کھلے سمندروں کا رخ تک نہ کر سکا۔ وقت کے اوراق پلٹے اور 71 کا یک بستہ دسمبر آیا۔ دشمن اپنے مذموم ارادوں سے باز نہ آیا اور ایک بار پھر ارض پاک کے پانیوں کا رخ کر لیا۔ سب مرین غازی اپنے فرض سے غافل نہ تھی۔ وہ بھارتی بحریہ کے طیارہ بردار جہاز وکرانت کو نشانہ بنانے کے لیے رخت سفر باندھ چکی تھی۔ غازی کی ذمہ داریوں میں دشمن کے پانیوں میں بارودی سرنگیں بچھانا بھی شامل تھا۔ فرض کی ادائیگی کے دوران ایک حادثہ ہوا۔ غازی ملک و قوم کے لیے شہید ہو کر نہ صرف امر ہو گئی بلکہ اپنے پیچھے شجاعت اور ولولے کے انمٹ نقوش بھی چھوڑ گئی۔ غازی حریت کی داستان تھی مگر آخری نہیں۔ 9 دسمبر سن 1971 دشمن اپنی ہٹ درمی پر قائم تھا اور سمندر، جوان مردی، بے باکی اور پاکستان نیوی مل کر ایک نئی داستان رقم کرنے کو تیار تھے۔ غازی کی شہادت کے بعد دشمن دوبارہ سمندری قوت کی جھوٹی علامت بن کر سمندر کا رخ کرنے کی بھول کر بیٹھا تھا۔ اسے خبر نہیں تھی کہ زیر آب زیرک ہنگور اس کی طاقت میں ہے۔ ہنگور سے دونوں جہازوں کے مقام کا تعین ہوا اور ککری اور کرپان کی قسمت کا فیصلہ اسی ایک لمحے میں ہو گیا۔ We were not thinking of what would happen to us. We were just thinking about how to find the enemy and carry out the actions. زیرک کی عادت میں ہنگور کے سب مرینرز نے ککری اور کرپان کا پیچھا کرنے کے بجائے ان کے ہدف پر آنے کا انتظار کرنے کی حکمت عملی اپنائی۔ جو ہی دونوں جہاز نشانے کی حد میں آئے انہیں تہہ و بالا کرنے کی تیاری کر لی گئی۔ I had confidence in my operation team کہ یہ فائر ایلیمنٹس فٹ کر لیں گے۔ انہوں نے کیے، ہم نے ٹرن راؤنڈ کر کے پیچھے سے ٹارپیڈو مارا۔ ٹارپیڈو فائر ہوا۔ سونار کے اوپر جو آپریٹر بیٹھا ہوا تھا، پیٹی آفیسر، وہ منٹ ٹو منٹ رپورٹ دے رہا تھا، ٹارگٹ بیئرنگ سو اینڈ سو، ٹارپیڈو بیئرنگ سو اینڈ سو، ٹارگٹ بیئرنگ سو اینڈ سو، ٹارپیڈو بیئرنگ سو اینڈ سو۔ ہنگور میں موجود پاک بحریہ کے بہادر جوانوں کے اعصاب مربوط تھے۔ ایک ایک سب مرینر فتح کا نقارہ سننے کے لیے ہماتن گوش تھا۔ ٹارپیڈو کے اپنے مسکن سے نکلنے کے کچھ دیر بعد ہی سمندر کی گہرائیوں کو دہلا دینے والا دھماکہ سنائی دیا۔
یک ایک پیٹی آفیسر مسکین نے ایک نعرہ مارا ٹورپیڈو، وہ اتنا گلوریس ایکسپلوژن تھا کہ ذہن میں کوئی کسی قسم کا ڈاؤٹ نہیں رہ گیا کہ یہ ٹورپیڈو بالکل ہدف پر جا کر لگا ہے۔ محنت وصول ہوئی، نعرہ تکبیر اللہ اکبر کے نعرے لگ گئے۔ لیفٹنٹ کمانڈر شفیق ایٹ دیٹ ٹائم چیف ای آر اے شفیق، اس نے انجن روم چھوڑا اور میرے پاس آ کے کہتے ہیں کنگریچولیشن کیپٹن صاحب۔ کہ اتنا بڑا دھماکہ جو ہوا، وہ ٹورپیڈو دراصل کھکری کے میگزین میں جا کے لگا تھا جہاں ان کا سارا گولہ بارود کا ذخیرہ تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ہندوستان کے سمندری برتری کا دعویٰ سمندر کی جھاگ ہو چکا تھا۔ پانی کی تاریک قبر میں اترنے والا بھارتی جہاز کھکری اس جنگ کی سب سے بھاری قیمت تھی جو دشمن نے چکائی۔ دوسری عالمی جنگ کے بعد پہلی بار کسی آبدوز نے ایک بحری جہاز ڈبویا تھا۔ بڑا فخر ہے ہمیں اس بات پر۔ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد پوری دنیا میں واحد سبمرین ایکشن جس میں کوئی جہاز ڈوبا ہے وہ ہنگور کا ایکشن تھا۔ یہ چند برسوں یا دہائیوں کی بات نہیں تھی، بلکہ یہ مارکہ تا قیامت عسکری تاریخ کا ایک انمٹ باب بن چکا تھا۔ ہنگور کا نام رہے گا کیونکہ ہنگور نے جو کچھ کیا ہے یہ ایک ملک کے لیے کیا، پاکستان نیوی کے لیے کیا اور پاکستان سبمرین کے لیے کیا۔ کھکری کو سمندر برد ہوتے دیکھ کر بھارتی جہاز کرپان نے اپنی ہزیمت مٹانے کی خاطر ہنگور پر حملہ کرنے کی ناکام کوشش کی۔ دی سونا آپریٹر، آئی ریمبر ہز نیم، پیٹی آفیسر مسکین، ہی سیڈ دیٹ ہی کڈ ہیئر ایچ ای آف اندر شپ کمنگ۔ اس کو میری پوزیشن پتا ہے، تھرڈ ٹورپیڈو میں نے سیلف ڈیفینس میں فائر کیا۔ نتیجے میں اس دن کے بعد سے اپنے آخری وقت تک کرپان سمندر کو چھو تک نہ سکا۔ 71 کی جنگ میں سب سے بڑا کارنامہ ہنگور کا صرف یہی نہیں تھا کہ ہم نے ان کا ایک جہاز مار لیا، بلکہ ہم نے ان کا ایک جہاز ان کے کم گہرے پانیوں میں اپنی جان جوکھوں میں ڈال کر وہاں گھس کے مارا۔ 4 دن تک ہندوستانی بحریہ ہنگور کو تباہ کرنے کی خاطر سمندر کی سطح سے تہہ میں بارود برساتی رہی۔ We were depth charged almost more than 150 times اور اس کے بعد ہم بڑا مشکل تھا ہمارا نکلنا۔ مگر 13 دسمبر 1971 کو پاک بحریہ کے یہ فاتح آبدوز وطن کی محبت میں تمام قرض چکا کر کراچی اپنے پانیوں میں اپنوں کے پاس واپس آ گئے۔ ہنگور کی شجاعت کی روایت آج تک پاکستان نیوی کے بیڑے میں شامل سبمرینرز من و ان نبھاتے چلے آ رہے ہیں۔ سبمرین سروس کے اپنے فرض سے عہدہ برا ہونے والے، محاذ جنگ پہ سب سے پہلا پہرا بٹھانے والے یہ لوگ تکمیل وفا کے بعد سب سے آخر میں اپنے پانیوں کو لوٹتے ہیں۔ اس راہ میں پہنائی، تنہائی اور گہرے پانیوں میں اپنوں سے دوری ہے، لیکن یہ سروس سب سے اول، سب سے بہتر اور اب بھی سب سے بہترین کا دعویٰ تمام قربانیاں دل و جان سے ادا کر کے پورا کرتی ہے اور اندھیروں کے اس مسکن میں اپنے اولین مقصد کو یاد رکھ کر حب وطن میں رما دما رہتی ہے۔